اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارز كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتزى لهم يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ امنا یا وَمَنْ كَفَرَ فرب ذَلِكَ اکم هُمُ الْفَاسِقُونَ <applause> تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال بجا لائے ان سے اللہ نے پختہ وعدہ کیا ہے کہ انہیں ضرور زمین میں خلیفہ بنائے گا جیسا کہ اس نے ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا اور ان کے لیے ان کے دین کو جو اس نے ان کے لیے پسند کیا ضرور تمکنت عطا کرے گا اور ان کی خوف کی حالت کے بعد ضرور انہیں امن کی حالت میں بدل دے گا وہ میری عبادت کریں گے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے اور جو اس کے بعد بھی ناشکری کرے تو یقیناً وہ لوگ ہیں جو نافرمان ہیں حضرات گرامی ستائیس مئی کو خلافت احمدیہ کے قیام پر سو سال پورے ہو چکے ہیں اس مبارک موقع پر میں اپنی طرف سے آپ سب کو خلافت احمدیہ جوبلی کی دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں خلافت احمدیہ کے یہ سو سال خدمت دین کی راہ میں تسلسل کے ساتھ کامیابیاں کامیابیوں اور فتوحات کے سو سال ہیں وہ اکیلی آواز جو قادیان کی بستی سے بلند ہوئی آج کروڑوں آوازوں میں ڈھل کر بنی نو انسان کو خدائے واحد کا عبد بننے کی طرف بلا رہی ہے لیکن کیا خلافت احمدیہ کے سو سال میں اس کی کوئی مخالفت نہیں ہوئی کیا اس شجر سایہ دار کو جڑ سے اکھاڑنے کو طوفان نہیں اٹھے کیا مخالفت کی آندھیاں نہیں چلیں کیا ابتلاؤں اور دکھوں کے جنگل اس کی راہ میں نہیں آئے کیوں نہیں وہ برگزیدہ شجر لڑ رہا تھا موسم سے کہ پھول نہ تھا اسے برگ بار دینا تھا اور ضرور تھا کہ یہ دکھوں کے جنگل اس کی راہ میں کھڑے کیے جاتے ابتلاؤں کے طوفان آتے اور کئی دشتہائے خار اس راہ میں پاؤں زخمی کرنے کو ہوتے کہ یہی الہی جماعتوں کی وفا اور صدق کو جاننے کا ذریعہ ہے حضرت مسیح ماود علیہ صلاحت والسلام اپنی جماعت کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں ضرور ہے کہ انواع و رنجو مصیبت سے تمہارا امتحان بھی ہو جیسا کہ پہلے مومنوں کے امتحان ہوئے سو خبردار رہو ایسا نہ ہو کہ ٹھوکر کھاؤ زمین تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی زمین تمہارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی اگر تمہارا آسمان سے پختہ تعلق ہے جب کبھی تم اپنے نقصان کرو گے تو اپنے ہاتھوں سے نہ دشمن کے ہاتھوں سے اگر تمہاری زمینی عزت ساری جاتی رہے تو خدا تمہیں ایک لازوال عزت آسمان پر دے گا سو تم اس کو مت چھوڑو اور ضرور ہے کہ تم دکھ دیے جاؤ اور اپنی کئی امیدوں سے بے نصیب کیے جاؤ سو ان صورتوں سے تم دلگیر مت ہو کیونکہ تمہارا خدا تمہیں آزماتا ہے کہ تم اس کی راہ میں ثابت قدم ہو یا نہیں آئیے آج ہم مخالفت اور دکھوں اور ابتلاؤں کے اس میدان میں خلافت احمدیہ کی کامیابیوں پر ایک نظر ڈالیں اور دیکھیں کہ خدائے واحد و لم یزل نے مخالفت کے اس طوفان میں جماعت احمدیہ کی کس طرح ہر قدم پر اپنی تائید فرمائی اور لمحہ لمحہ ساتھ دیا جولائی انیس سو انتیس میں لاہور میں کانگریس کے اجلاس کے موقع پر ایک جماعت تشکیل دی گئی جس کا نام مجلس احرار اسلام رکھا گیا احرار اسلام ابتدا ہی سے جماعت کی مخالفت پر کمر بستہ ہو گئے مگر خدا تعالیٰ نے ہر گام پر فرشتوں کے لشکر سے جماعت احمدیہ کی مخالفت کی اور خلاف خلافت کے شجر سایہ دار کی آبیاری کی آئیے دیکھیں کہ مخالفت اور ابتلاؤں کے اس جنگل میں خلافت احمدیہ کس طرح درانہ در ترقیات کے میدان میں آگے سے آگے بڑھتی چلی گئی حضرات گرامی احرار کے ساتھ ساتھ گورمنٹ نے بھی جماعت کو تنگ کرنا شروع کر دیا حضرت مسلح معود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈاک پر سینسرشپ بٹھا دی گئی کسی نہ کسی بہانے وہ حضور رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گرفت کرنے پر تلی ہوئی تھی انہی دنوں کا ذکر کرتے ہوئے مکرم شیخ عبدالقادر صاحب لکھتے ہیں سر ایمرسن گورنر پنجاب حضرت اقدس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدا داد ذہانت اور فراست دیکھ کر حیران تھے وہ کہتے تھے کہ یہ عجیب انسان ہے اپنی قوم کو بیدار کرنے اور ابھارنے کے لیے ایسی زبردست تقریر کرتا ہے کہ جو سراسر قابل اعتراض ہوتی ہے مگر آخر میں ایک فکرہ ایسا کہہ جاتا ہے کہ جس سے پہلی تقریر ساری کی ساری ناقابل اعتراض ہو کر رہ جاتی ہے اور ہم اس پر کوئی گرفت نہیں کر سکتے احرار اور حکومت پنجاب نے احمدیت کے خلاف مظالم کا جو سلسلہ جاری کر رکھا تھا اس کی ایک کڑی احرار تبلیغ احرار تبلیغ کانفرنس جو اکیس بائیس تئیس اکتوبر انیس سو چونتیس کو تھی یہ کانفرنس جس کا نام تبلیغ کانفرنس رکھا گیا شروع سے لے کر آخر تک جماعت احمدیہ اور اس کے امام کے خلاف اشتعال پھیلانے کے لیے وقف رہی اور دشنام آمیز گندی زبان میں شدید حملے کیے گئے یہ کانفرنس محض فساد کے لیے کی گئی تھی اور اسی کا نتیجہ تھا کہ مختلف علاقوں میں احمدیوں کو مارا پیٹا گیا ان پر حملے کیے گئے پانی بند کیا گیا لوٹ لیا گیا بائیکاٹ کیا گیا اور قبرستانوں میں احمدیوں کو اپنے مردے بھی دفنانے سے روک دیا گیا جب ایک طرف احرار اسلام نے ایک طرف کارزار مخالفت اور ابتلا مخالفت اور ابتلا گرم کر رکھا تھا اس وقت خدا کا نائب اور اس کا معود خلیفہ خدا کی وحی خفی کے متحد اس بات کا اعلان کر رہا تھا کہ میں احرار کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکلتی ہوئی دیکھتا ہوں اور پھر دیکھنے والی آنکھ نے دیکھا کہ کس طرح خدا کے خلیفہ کے منہ سے نکلی باتیں نشانے پر پہنچنے والا ایک تیرے تیر ثابت ہوئیں اور ایک طرف جب مخالفین احمدیت خوشی کے مارے پھولے نہیں سما رہے تھے کہ ہم احمدیوں کے خلاف ملک گیر شورش برپا کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں اور اب ان قریب احمدیت کا نام و نشان مٹا دیں گے کہ اچانک خدا کی بے آواز لاٹھی مسجد شہید گنج کے قزیے کی شکل میں نمودار ہوئی اور ان کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی لاہور میں ایک مسجد شہید شہید گنج تھی جو سکھوں کے قبضے میں تھی آٹھ جولائی انیس سو پینتیس میں سکھوں نے یکا یک یہ مسجد مسمار کر دی اس کے نتیجے میں فرقہ وارانہ کشیدگی پیدا ہو گئی پولیس کو گولی چلانا پڑی مسلمانوں میں زبردست حیجان پیدا ہو گیا عام مسلمانوں کا خیال تھا کہ احرار مسلمان کی قیادت کے فرائض سر انجام دیں گے مگر احراری لیڈر نہ صرف اپنے دفتر میں آرام سے بیٹھے تماشا دیکھتے رہے بلکہ مسجد پر قربان ہونے والوں کو حرام موت مرنے والا قرار دے دیا اس سے احراری حقیقت کے رخ سے نکاب اٹھ گیا مسلمان ان سے بیزاری کا اظہار کرنے لگے اور سخت سے سخت الفاظ استعمال کرنے لگے الغرض ہر طرف احرار کی رسوائی ہوئی کانگریس جس کے روپے پیسے پر احرار پل رہے تھے انہوں نے احرار کو مسلمانوں کا نمائندہ ماننے سے انکار کر دیا مسلمانوں نے رد کر دیا خلافت احمدیہ کے خلاف پہلی تحریک انیس سو چونتیس میں ناکام ہوئی تو احرار مسلسل اس کوشش میں رہے کہ کوئی نہ کوئی موقع پیدا کیا جائے جس سے ان کے مضموم مقاصد کی تکمیل ہو سکے چنانچہ یہ موقع انہیں انیس سو باون میں میسر آیا اس دوسری تحریک کا آغاز مئی انیس سو باون میں جماعت احمدیہ کراچی کے سالانہ جلسے کی مخالفت سے کیا گیا اس جلسے کو روکنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کی گئی لیکن اللہ کے فضل سے جلسہ کامیاب ہوا جلسہ کامیاب ہوتا دیکھ کر ہنگامہ آرائی کرنے والوں نے احمدیوں کے املاک کو نقصان پہنچانا شروع کر دیا اور اکا دکا احمدیوں کو پکڑ کر مارا پیٹا گیا حضرت مسلح مہود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ جمعہ میں مخالفین کے انجام کے متعلق فرمایا یاد رکھو اگر تم نے احمدیت کو سچا سمجھا سچ, سچا سمجھ کر مانا ہے تو تمہیں یقین رکھنا چاہیے کہ احمدیت خدا کی قائم کی ہوئی ہے مودودی احراری اور ان کے ساتھی اگر احمدیت سے ٹکرائیں گے تو ان کا حال اس شخص کا سا ہوگا

فروری انیس سو ترپن کے آخر میں پنجاب میں بالخصوص اور پورے پاکستان میں بالعموم عام فسادات شروع ہو گئے جس میں حکومتی لوگوں کی املاک کی توڑ پھوڑ کی گئی اور نقصان پہنچایا گیا حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ ایک مقدس نام یعنی ختم نبوت کے نام پر کیا جا رہا تھا انہی ایام میں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنے ایک پیغام میں جماعت کو فرمایا آپ بھی دعا کرتے رہیں میں بھی دعا کرتا رہوں گا انشاءاللہ اللہ فتح ہماری ہے کیا آپ نے گزشتہ چالیس سال میں کبھی دیکھا ہے کہ خدا تعالیٰ نے مجھے چھوڑ دیا تو کیا اب وہ مجھے چھوڑ دے گا ساری دنیا مجھے چھوڑ دے مگر وہ انشاءاللہ مجھے کبھی نہیں چھوڑے گا سمجھ لو کہ وہ میری مدد کے لیے دوڑا آ رہا ہے وہ میرے پاس ہے وہ مجھ میں ہے خطرات ہیں اور بہت ہیں مگر اس کی مدد سے سب دور ہو جائیں گے اٹھارہ مارچ انیس سو ترپن گورنر پنجاب کی طرف سے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نوٹس جاری کیا گیا کہ آپ احرار احمدی تنازع یا جماعت احمدیہ کے خلاف ایجٹیشن یا اور کسی عمر کے بارے میں جس سے مختلف طبقات کے مابین منافرت یا دشمنی کے جذبات کے ابھرنے کا امکان ہو تقریر کرنے یا بیان یا رپورٹ شائع کرنے سے احتراز کریں باوجود اس کے کہ ان دنوں میں مخالفین پورے جوش و خروش سے جماعت کا لٹریچر تقسیم کر رہے تھے مخالفین مخالفین پورے جوش و خروش سے جماعت کے خلاف لٹریچر تقسیم کر رہے تھے اور ہر طرح کے بیان بھی دے رہے تھے لیکن حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قانون پر عمل کیا اور ساتھ ہی گورنر کو بھی انتباہ, انتباہ فرمایا حضرت خلیفۃ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بے شک میری گردن آپ کے ہاتھ میں ہے لیکن آپ کے گورنر کی گردن میرے خدا کے ہاتھ میں ہے آپ کے گورنر نے میرے ساتھ جو کرنا تھا کر لیا اب میرا خدا ہاتھ دکھلائے گا خدا کے خلیفہ کا بات خدا کے خلیفہ کا کال پورا ہوا اور چند دن کے اندر اندر گورنر پنجاب کو برطرف کر دیا گیا اس کی جگہ نیا گورنر مقرر ہوا اور اس نے یکم مئی انیس سو ترپن کو یہ ظالمانہ نوٹس واپس لے لیا جو خدا کا ہے اسے للکارنا اچھا نہیں ہاتھ شیروں پر نہ ڈال اے زار و نظار اس تحریک میں حصہ لینے والے سب کے سب اپنے انجام کو پہنچے بہت سے مولوی جیلوں میں بند کر دیے گئے آپس میں بھی اختلاف پڑ گیا مولوی ظفر علی خان جو کبھی احراریوں کے ساتھ تھے وہ گالیاں دینے لگے وہی مولوی ظفر علی خان صاحب کہتے ہیں احمدیوں کی مخالفت کی آڑ میں اہرار نے خوب ہاتھ رنگے احمدیوں کی مخالفت کا اہرار نے محض جلب زر کے لیے ڈھونگ رچا رکھا ہے قادیانیت کی آڑ میں غریب مسلمانوں کے گاڑے پسینے کی کمائی ہڑپ کر رہے ہیں کوئی ان احرار سے پوچھے بھلے مانسو تم نے مسلمانوں کا کیا سنوارا کون سی اسلامی خدمت تم نے سر انجام دی ہے کیا بھولے سے بھی تم نے تبلیغ اسلام کی احرار کان کھول کر سن لو تم اور تمہارے لگے بندے مرزا محمود کا مقابلہ قیامت تک نہیں کر سکتے مرزا محمود کے پاس قرآن کا علم ہے تمہارے پاس کیا خاک دھرا ہے تم میں سے تم میں ہے کوئی جو قرآن کے سادہ حروف بھی پڑھ سکے تم نے کبھی خواب میں بھی قرآن نہیں پڑھا تم خود کچھ نہیں جانتے تم لوگوں کو کیا بتاؤ گے مرزا محمود کی مخالفت تمہارے لیے فرشتے بھی نہیں کر سکتے مرزا محمود کے پاس ایسی جماعت ہے جو تن من دھن اس کے ایک اشارے پر اس کے پاؤں میں نشاور کرنے کو تیار ہے تمہارے پاس کیا ہے گالیاں اور بد زبانی ہے تمہاری غداری پر مرزا محمود کے پاس مبلغ ہیں مختلف علوم کے ماہر ہیں دنیا کے ہر ایک ملک میں اس نے جھنڈا گاڑ رکھا ہے میں حق بات کہنے سے باز نہیں رہ سکتا یہ میں ضرور کہوں گا کہ اگر تم نے مرزا محمود کی مخالفت کرنی ہے تو پہلے قرآن سیکھو مبلغ تیار کرو عربی مدرسہ جاری کرو اگر مخالفت کرنی ہے تو پہلے مبلغ تیار کرو غیر ملکوں میں ان کے مقابلے میں تبلیغ اسلام کرو یہ کیا شرافت ہے کہ مرزائیوں کو گالیاں دلوا دیں کیا یہ تبلیغ اسلام ہے یہ تو اسلام کی مٹی خراب کرنا ہے اللہ کے ہاتھ سے لگایا ہوا شجر سایہ دار اس طرح پھلا پھولا ہے کہ اس کی شاخیں محیط عرضی کے کونے کونے میں پھیل چکی ہیں اور قومیں اس کے سائے میں آ کر فیض پا رہی ہیں کہاں ہے عطا اللہ شاہ بخاری کہاں گئے وہ سب علماء اور فضلاء اور سیاسی اور مذہبی رہنما جو جماعت احمدیہ کو مٹانے کے درپے تھے اور آج ان کی قبریں بھی مٹ چکی ہیں اور جماعت احمدیہ خلافت احمدیہ کی بدولت شاہراہ ترقی پر آگے سے آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے اور ہر آنے والا دم ہماری زندگی کو بڑھاتا چلا جا رہا ہے اور ان کی زمین کو کم کرتا چلا جا رہا ہے دوسری طرف اللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ کو اپنے وعدوں کے مطابق بے انتہا ترقی عطا فرما رہا تھا اور اس مخالفانہ تحریک کے بعد تو ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے یہ تحریک جماعت کی ترقی کی رفتار کو تیز کرنے کے لیے چلائی گئی تھی اور حضرت مسلح معود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیش گوئی کہ خدا میری مدد کے لیے دوڑا چلا آ رہا ہے لفظ بہ لفظ پوری ہوئی اے درخت وجود مسیح محمدی کی سرسبز شاخو خلافت احمدیہ کو ختم کرنے اور اس جماعت کو مٹانے کے لیے مخالفت کا یہ طوفان بدتمیزی تھما نہیں خلافت ثالثہ کے مبارک ایام میں اس مخالفت نے جو پہلے علاق... علاقائی اور سطحی تھی ایک اور شکل اختیار کر لی ایک بین الاقوامی سازش کا آغاز جماعت کے خلاف ہوا جس میں دنیا بھر کے بعض مسلمان سیاسی لیڈر شامل ہوئے اور جماعت احمدیہ کے خلاف ایک ایسی سازش کا تانہ بانا بنایا گیا جس کا مقصد جماعت احمدیہ کو مسلمانوں کی مین سٹریم سے الگ کر کے اس کو ایک ایسی اقلیت میں بدلنا تھا جس کی کوئی آواز نہ ہو اور جو اچھوت بن کر رہ جائے لیکن بقول رب کائنات مکرو و مکر اللہ واللہ خیر الماکرین کہ وہ مخالفین بری تدبیریں کرتے ہیں اور خدا تعالیٰ ان کے مقابل میں اپنی تدابیر سے کام لیتا ہے اور خدا کی تدبیریں تو سب سے بہتر ہوتی ہیں دور خلافت سالسہ کا آغاز انیس سو پینسٹھ کے نومبر میں ہوا جب خدا کا معود خلیفہ مرزا بشیر الدین محمود اپنے نفسی نقطہ آسمان کی طرف اٹھایا گیا اور آپ کی جگہ خدا تعالیٰ نے آپ کے جلیل القدر فرزند حضرت مرزا ناصر احمد رحمہ اللہ کو مسندِ خلافت پر سرفراز فرمایا خلافتِ سالسہ کے متعلق حضرت مسلح معود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جب جماعت ایک اندرونی طور پر اٹھنے والے فتنے سے نبرد آزما تھی فرمایا میں ایسے شخص کو جس کو خدا تعالیٰ خلیفہ سالس بنائے ابھی بشارت دیتا ہوں کہ اگر وہ خدا تعالیٰ پر ایمان لا کر کھڑا ہو جائے گا اگر دنیا کی حکومتیں بھی اس سے ٹکرائیں گی تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گی اور پھر یوں ہی ہوا مخالفت کی ایک تحریک اٹھی جس میں مرکزی کردار پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سب سے مضبوط شخص مسٹر ذوالفقار علی بھٹو تھا اس نے اپنے مضموم مقاصد کی تکمیل کے لیے بطور وزیر اعظم اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا حضرت خلیفۃ المسی آب رحمہ اللہ بھٹو کی ان کوششوں کے پس پردہ اس فتنے کی اصل حقیقت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں انیس سو تہتر میں بھٹو صاحب نے پاکستان میں بڑے ٹھاٹھ سے اسلامی ممالک کی ایک کانفرنس منعقد کی بھٹو صاحب کی شدید خواہش تھی اور ان میں اس کی صلاحیت بھی تھی کہ بین الاقوامی سطح پر ان کا تشخص ایک قداور لیڈر کی حیثیت سے تسلیم کیا جائے ظاہر ہے اس مقصد کے لیے پاکستان کی اسٹیج تو بہت محدود اور ناکافی تھی اس لیے کچھ عرصے تک تو وہ تیسری دنیا کا لیڈر بننے کی کوشش میں لگے رہے جس پر جس میں برطانیہ اور فرانس کی نو آبادیات اور دیگر ممالک شامل تھے لیکن سوئے اتفاق سے یہ گدی پہلے ہی پنڈت نہرو اور اس کی بیٹی مسز اندرا گاندھی کے قبضے میں آ چکی تھی چنانچہ مایوس ہو کر وہ دنیا اسلام کا لیڈر بننے کا خواب دیکھنے لگے اس سلسلے میں انہیں سعودی عرب کی پوری حمایت حاصل تھی اس کے سلے کا اس کے سلے میں کامیابی کی صورت میں جہاں بھٹو صاحب عالم اسلام کے سرکردہ سیاسی لیڈر کی حیثیت سے ابھر کر سامنے آ جاتے وہاں سعودی عرب کے فرما روا کو بھی مسلمانوں کے روحانی سربراہ اور خلیفہ کے طور پر تسلیم کرا لیا جاتا ظاہر ہے اس منصوبے کی راہ میں ایک ہی روک تھی جو ایک ناقابل عبور اور بلند و بالا پہاڑ کی طرح حائل تھی اور وہ تھی جماعت احمدیہ کی خلافت اور اس عظیم منصب اور ادارے کا پورے تمکن تحریک اور اس اور پورے تمکنت کے ساتھ تحریک اور استحکام کے ساتھ اس کا فعال قیام اور اس کی موجودگی یہ تو ہو نہیں سکتا تھا کہ بیک وقت مسلمانوں کے دو خلفاء ہوں اس لیے انہیں اس کا ایک ہی حال نظر آیا اور وہ یہ تھا کہ خلافت احمدیہ کو سرے سے راستے سے ہٹا دیا جائے یا با الفاظ دیگر احمدیوں کو احمدیوں کے اسلامی تشخص کو ختم کر کے انہیں غیر مسلم قرار دے دیا جائے نہ رہے بانس نہ بجے بنسری اس کے لیے پہلے سے سازش تیار کر لی گئی تھی حضرت خلیفۃ المسیر آب رحمہ اللہ نے بعض حکومتی نمائندگان سے ذکر کیا تو وہ ماننے کے لیے تیار نہ ہوئے لیکن ہوا وہی جسے جس آپ کی دوربین نگاہوں نے پہلے ہی سے تاڑ لیا تھا بھٹو صاحب کی یہ سازش تو ناکام ہو گئی پھر وہ جماعت کی کھلم کھلا مخالفت پر اتر آئے جس کے نتیجے میں وہ بدنام زمانہ قرارداد پیش کی گئی جس کا واحد مقصد یہ تھا کہ جماعت احمدیہ کے ہر فرد کو دائرہ اسلام سے خارج تصور کیا جا سکے انیس سو چوہتر میں مجوزہ آئینی ترمیم پیش کی گئی یہ ساری کاروائی عوام سے مخفی رکھی گئی اور احمدیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دے دیا گیا وہ دن اور آج کا دن احمدیوں کو اجازت نہیں ہے کہ وہ مکہ مکرمہ جا کر فریضہ حج ادا کر سکیں بری اور ہوائی افواج سے سینئر احمدی افسروں کو ریٹائر کر دیا گیا نوجوان احمدی افسروں کی ترقیات ترقیاں روک دی گئیں سرکاری اور نیم سرکاری محکموں میں کام کرنے والے احمدی افسروں اور محتحتوں متحتوں سے یہی سلوک روا رکھا گیا احمدی سفارتکاروں اور سفیروں پر ترقی کے تمام دروازے بند کر دیے گئے اس کے بعد یونیورسٹیوں میں کام کرنے والے احمدی لیکچراروں پروفیسروں اور پر پروفیسر بننے کے امکانات ختم کر دیے گئے اسی طرح ہسپتالوں میں کام کرنے والے احمدی ڈاکٹر بھی اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ کی صدارت کے فرائض سر انجام دینے کے نا اہل قرار دے دیے گئے اور تو اور ٹیلی فون اور کمپیوٹر انجینئرنگ وغیرہ قسم کے محکموں میں بھی احمدی نوجوانوں کے ساتھ اسی قسم کا امتیازی سلوک روا رکھا جانے لگا نئے فارغ التحصیل احمدی نوجوان طلبا اعلیٰ ٹیکنیکل اور سائنسی امتحانات نمایاں کامیابی کے ساتھ پاس کرنے کے بعد جب سرکاری ملازمت حاصل کرنے کی کوشش کرتے تو کھڑے کے کھڑے رہ جاتے اور ان کے نا اہل ہم جماعت کامیاب قرار دے دیے جاتے اس صورتحال سے جماعت احمدیہ کے معاندین کا جی خوش ہو گیا یہ الگ بات ہے کہ اس ظالمانہ طریقہ کار نے انصاف کا گلا گھونٹ دیا لیکن مخالفت کی اس تحریک کا انجام پہلے سے ہی لکھا جا چکا تھا وہ اخبارات و رسائل جو پہلے بھٹو کی تعریف میں رتب اللسان تھے اب اس کو ایک نہایت بد کردار شخص کے روپ میں پیش کر رہے تھے نقیب ملت لاہور نے ایک تصویر بھٹو صاحب کی موت سے چند ہفتے قبل شائع کی جس میں ان کو ایک کتے کے روپ میں دکھایا گیا جس پر اس رسالے کے مدیر اور مالک کے خلاف ایک رٹ بھی عدالت میں دائر کر دی گئی خدا کی تقدیر کا لکھا پورا ہونے کے دن قریب سے قریب تر آنے لگے سیدنا بانی سلسلہ حضرت مسیح مود علیہ السلاۃ والسلام کو الحامن بتایا گیا تھا کہ کلبن یموت والا کلبن ایک کتا ہے جو کتے کے آداد پر مرے گا یہ الہام جو قریب پون صدی پیشتر ہو چکا تھا اس بات کا اظہار کر رہا تھا کہ اس شخص کی عمر باون سال کے قریب ہوگی اور وہ مخالفت میں کتے کی طرح بھونکنے والا ہوگا حضرت مسیح ماحود علیہ السلۃ والسلام اس کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں ایک شخص کی موت کی نسبت خدا تعالیٰ نے آداد تہجی میں مجھے خبر دی جس کا ماحصل یہ ہے کہ کلب یموت والا قلبن یعنی وہ کتا ہے اور کتے کے آداد پر مرے گا جو باون سال پر دلالت کر رہے ہیں اور پھر خدا کی تقدیر نے یہی کر دکھایا اور جب اس شخص کی باونوی سالگرہ کی پارٹی ورکرز نے ملک ملک کے طول و عرض میں منائی اور اس کے چند ہی ہفتوں کے اندر ہی اندر چار اپریل انیس سو نواسی کو بھٹو کو پھانسی دے دی گئی اور اس طرح پر خلافت احمدیہ کی مخالفت میں یہ اعلان کرنے کے کرنے والا کہ میں جماعت احمدیہ کے ہاتھ میں کچھ کول پکڑا دوں گا خود خدا کی طرف سے عبرت کا نشان بن گیا اور اس کے اہل خانہ اور اس کی سیاسی جماعت کے افراد ہاتھوں میں کشکول پکڑے دنیا بھر میں اس کی زندگی کی بھیک مانگتے رہے اور ہر آنے والے دن ان کو ذلت کا نشانہ بنا بناتا چلا گیا کسی نے ان کے کشکول میں اس کی زندگی کی بھیک نہ ڈالی اور پھر دنیا نے کھلی آنکھ سے دیکھا کہ وہ خدا کی بے آواز لاٹھی کا نشان بن کر ایک صبح زمین سے چند فٹ اوپر جھول رہا تھا اور خلافت سالسہ میں خدا کی کہری تجلی کا یہ نشان خلافت احمدیہ کی حقانیت اور سچائی پر مہر تصدیق ثبت کر گیا نظام خلافت زندہ باد خلافت احمدیہ زندہ باد غلام احمد کی جائے نعرہ تدبیر حضرت خلیفت المسیح خامس حضرت محمد مصطفیٰ خلافت احمدیہ حضرات مخالفت کی یہ تحریک تھمی نہیں بلکہ جاری و ساری ہے اور ہر آنے والا دن اس مخالفت کو بڑھاتا ہے کہنے والوں نے کہا کہ بھٹو حکومت نے جماعت کو غیر مسلم قرار دینے کا کام تو کر دیا لیکن اس پر پابندیاں نہیں لگائیں اور یہ صحرا پاکستان کے ایک بد کردار فاشسٹ ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق نے جو بھٹو کا پروردہ تھا ایک ددار پر قبضہ جمانے کے بعد اپنے سر باندھنے کی کوشش کی اور امیر المومنین بننے کا زوم لے کر جماعت احمدیہ کی مخالفت کو ایک مذہبی فریضہ جان کر سر انجام دیا اور براہ راست خلافت احمدیہ پر ہاتھ ڈالنے کی مضموم جسارت کی تاکہ جماعت کی اس رگ حیات کو ہی کاٹ دیا جائے جس کے ساتھ جماعت کی زندگی کے تار بندھے ہوئے ہیں تو خدا تعالیٰ کی کہری تجلی نے اس کو اس طرح بھسم کر دیا کہ نہ تو زمین نے اس کو پناہ دی اور نہ آسمان کو جانا پہچانا طریقہ واردات یہ بھی ہوا کرتا ہے کہ وہ عوام کی توجہ ان کے حقیقی مسائل سے ہٹانے کے لیے کسی مذہبی یا نسلی اقلیت کو چن لیتے ہیں اور تعصب کی چنگاریوں کو ہوا دے کر ان اقلیتوں کے خلاف مخالفت کی آگ بھڑکا دیتے ہیں یہی کچھ ضیاء نے بھی کیا ضیاء کی نظر انتخاب جماعت احمدیہ پر پڑی دام تا دام تا اپنے امام کے حکم کے مطابق احمدیوں نے صبر کا دامن نہ چھوڑا لیکن ضیاء اپنے ظلم و ستم میں بڑھتا چلا گیا سب سے بڑا قدم اس نے اپریل انیس سو چوراسی میں اٹھایا جب آرڈیننس نافذ کر دیا جس کے مطابق احمدی اپنے بنیادی حقوق سے ہی محروم کر دیے گئے دنیا اس آرڈیننس کی خبر سن کر سکتے میں آ گئی خود پاکستان میں کیا کیا وکلا اساتذہ سفارتکار اور کیا عام شہری اور کاروباری لوگ سب ہی اس بات پر حیران اور ششدر تھے کہ اب آزان اور نماز بھی جرم قرار دے دیے جا چکے ہیں سب ہی افسردہ خاطر تھے کہ ان کا وطن انکار کر دیا ہے اور ہم خدا تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ وہ تمہیں اپنے غزب کی آگ سے بچا لے لیکن افسوس کہ اس پر بھی ایزار ثانیاں بند نہ ہوئیں بارہ اگست انیس سو اٹھاسی کے خطبہ جمعہ میں حضرت خلیفۃ المسی آب رحمہ اللہ نے اعلان کیا جرنل ضیاء الحق نے لفظ مانن عملاً کسی شکل میں بھی احمدیوں پر کیے جانے جانے والے مظالم پر پشیمانی کا اظہار نہیں کیا اب معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے ہم اس کی فعلی شہادت کے منتظر ہیں حضور نے واشگاف الفاظ میں اعلان کیا اب جرنل ضیاء الحق اللہ تعالیٰ کی گرفت اور اس کے عذاب سے بچ کر نہیں جا سکتا حضرت خلیفۃ المسی راب رحمہ اللہ کے الفاظ بائیں ہی پورے ہوئے سترہ اگست انیس سو اٹھاسی جرنل ضیاء الحق ان جرنیلوں کے ساتھ جو ظلم میں اس کے دست و بازو تھے ایک طیارے کے حادثے میں ہلاک ہوا آج تک طیارے کے حادثے کی وجہ معلوم نہیں کی جا سکی لیکن یہ سب جانتے ہیں کہ یہ حادثہ کیوں ہوا تھا بس اے شم احمدیت کے پروانوں اے خلافت احمدیہ کے عاشقوں یاد رکھو کہ خلافت احمدیہ خدا کے ہاتھ کا لگایا ہوا پودا ہے مخالفت کی آندھیاں اور ابتلاؤں کے طوفان اور دکھوں کے جنگل اس کا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتے یہ تو وہ برگزیدہ شجر ہے جس کے سائے میں قوموں نے آرام پانا ہے پس تم اس خلافت اس خلافت کی اطاعت میں اپنے وجودوں کو اس طرح فنا کر دو جس طرح صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے اپنے وجودوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں لا ڈالا تھا تم کو بدر کا وہ واقعہ تو یاد ہوگا جب کفار کی طرف جانے والے ایک شخص نے ان کو بدر کے میدان میں موجود صحابہ کی کیفیت بتائی تھی کہ میں تین سو تیرہ موتوں کو سوار اور پیدل دیکھ کر آیا ہوں آج تم ان صحابہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے فنا ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ ہاں ہاں تم میں ہر ایک موت بن جائے ایک ایسی موت جو کفر کی ہر ادا کو و خاشاک کی طرح بہا لے جائے لیکن تمہارے ہتھیار اور تمہاری کوششیں ابس ہیں جب تک خدائے وحدہ لا شریک کے قائم کردہ خلیفہ کے قدم سے قدم ملا کر چلنے والے نہ ہو اس کی ہر ادا تمہاری ادا بن جائے اس کا حکم تمہارے رگ و پے میں ایک حرارت اور بجلی بھر دے تمہاری آنکھ نہ لگے جب تک تم اس بات کا یقین نہ کر لو کہ تم نے خلافت کے اس حکم کو جو اس خلیفہ وقت کے منہ سے نکلا ہے پورا نہ کر لو لیکن یاد رکھنا تمہارے ہتھیار کوئی تلوار اور تیر نہیں کوئی توپ اور تفنگ نہیں بلکہ تمہارے ہتھیار تو محبت اور پیار ہیں تمہارے تیر وہ آنسوں ہیں جو رات کی تنہائیوں میں اپنے رب کے حضور بہائے جاتے ہیں تمہاری فتح کے نقارے تمہاری وہ دعائیں اور گریہ اوزاری ہے جو تم خدائے بزرگ و برتر کے حضور کرتے ہو تمہاری تلوار تمہارے دل کی وہ تڑپ ہے جو خلافت کی محبت اور اطاعت نے تمہارے دل میں بھر دی ہے بس اس تڑپ کو ضائع نہ کرو اٹھو اور اپنے امام خلیفۃ المسیح خامص اللہ تعالیٰ ابنسل عزیز کی مدد کرو اپنی نیم شب دعاؤں سے اور اپنی آنکھوں کے آنسوں سے اور اپنے سینے کے اس سوزے نہا سے جو تم کو آدھی رات کو اٹھا کر بٹھا دیتا ہے اور جہاں تک مخالفین جہاں تک مخالفین کا سوال ہے تو ہم ان کو اپنے امام خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ میں یوں کہتے ہیں کہ ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ تم کیا ہو اگر تم دنیا کی ساری حکومتیں اور ساری قوموں کو بلا کر بھی اپنے ساتھ لے آؤ پھر بھی تم جیت جاؤ تو ہم چھوٹے اگر ان لوگوں نے ایسا کیا تو انہیں معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس چیز سے ٹکراتے ہیں اگر انہوں نے ہم پر حملہ کیا تو وہ چکنا چور ہو جائیں گے اور اگر ہم نے ان پر حملہ کیا تو بھی وہ چکنا چور ہو جائیں گے یہ خدا کا قائم کردہ سلسلہ ہے اور یہ اس کی مشیت اور ارادہ ہے کہ اسے کامیاب کرے اس کے خلاف کوئی انسانی طاقت کچھ نہیں کر سکتی بے شک ہم کمزور ہیں ضعیف ہیں اس اس کا ہمیں اقرار ہے مگر خدا تعالیٰ کے وعدے پر ہمیں یقین ہے اور اس کے متعلق ہم کوئی ذوف نہیں دکھا سکتے ہم یہ نہیں کہتے کہ ان کو کچل دیں گے مگر یہ ضرور یقین یقیناً اور حتمی طور پر کہتے ہیں کہ خدا ان کو کچل دے گا خواہ وہ کتنی بڑی فوجوں کے ساتھ ہمارے خلاف کھڑے ہو جائیں ربنا تقبل قبل منا انت السمیع العلیم